بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تمہیں تمہارا بھائی دعوت دے تو قبول کرنی چاہیے، خواہ شادی کی دعوت ہو یا اس کی مانند کوئی اور۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تمہارا بھائی تمہیں دعوت دے تو اسے قبول کرو۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر آپ دوستوں نے ضرور عمل کرنا ہے، اور آگے رمضان المبارک آ رہا ہے، اس میں آپ نے اپنے پڑوسیوں اور رشتہ داروں کا ضرور خیال رکھنا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال دولت دی ہے تو اس میں سے ان پر ضرور خرچ کریں، ان کو افطار کروائیں، ان کو اگر ان کے حالات ٹھیک نہیں تو ان کو راشن وغیرہ ضرور دلوائیں۔ انشاءاللہ آپ کا دیا ہوا جو مال ہوگا آج آپ اپنے رشتہ داروں اپنے پڑوسیوں پر خرچ کریں گے تو کل قیامت کے دن جنت میں جانے کے لیے یہ آپ کا ساتھی بنے گا۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔